بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دوستو السلام علیکم۔ یوٹیوب چینل دلچسپ ویڈیو میں ایک اور نئی دلچسپ ویڈیو کے ساتھ حاضر خدمت ہیں۔ دوستو آج کی اس ویڈیو میں ہم آپ کو دائمی نزلے کے 5 علاج بتائیں گے، مگر ویڈیو شروع کرنے سے پہلے ہم آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں یا ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ویڈیو کے نیچے لال رنگ کے بٹن کو دبا کر ہمارے چینل کے سبسکرائبر بن جائیں اور ساتھ دیے گئے گھنٹی کے بٹن کو بھی دبا دیں تاکہ آپ کو ہماری نئی آنے والی تمام ویڈیوز کو نوٹیفیکیشن مسلسل ملتا رہے۔ دوستو اللہ تعالیٰ ہی حقیقت میں شافی الامراض یعنی بیماریوں سے شفا دینے والا ہے۔ سبھی جانتے ہیں کہ بعض اوقات بڑے بڑے ماہر طبیب بہتر سے بہترین دوائیں دیتے ہیں، مگر مرض بڑھتا گیا جو دوا کی کہ مصداق مرض میں مسلسل اضافہ ہوتا ہے اور بالآخر مریض دم توڑ دیتا ہے۔ مسلم شریف کی حدیث پاک کا مفہوم ہے، سرکار صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، ہر بیماری کی دوا ہے، جب دوا بیماری تک پہنچا دی جاتی ہے تو اللہ کے حکم سے مریض اچھا ہو جاتا ہے۔ دوستو یقیناً بڑھاپے اور موت کے سوا ہر بیماری کا علاج ہے۔ ہاں یہ بات الگ ہے کہ کئی امراض کا علاج ڈاکٹرز اب تک دریافت نہیں کر پائے، لہٰذا یہ کہنے کے بجائے کہ فلاں مرض کا علاج نہیں ہے، مناسب یہ ہے کہ یوں کہا جائے ہمارے پاس اس بیماری کا علاج نہیں، یا ڈاکٹرز ابھی تک اس مرض کا علاج دریافت نہیں کر سکے۔ بہرحال رب ذوالجلال چاہے تو دوا شفا کا ذریعہ بنے، ورنہ عین ممکن ہے کہ وہی دوا موت کا سبب بن جائے۔ اور یہ بھی اکثر دیکھا جاتا ہے کہ ماہر ڈاکٹر کی طرف سے ملنے والی درست دوا کے باوجود کسی مریض کو منفی اثر ہو جاتا ہے اور وہ دوا اسے ریئیکشن کر جاتی ہے اور مزید بیمار یا معذور فوت ہو جاتا ہے، اور بعض اوقات لوگوں کی جہالت کے باعث بیچارے ڈاکٹر کی شامت آ جاتی ہے۔ حدیث پاک کا مفہوم ہے، جب اللہ تعالیٰ کسی بیمار کی شفا نہیں چاہتا تو دوا اور مرض کے درمیان ایک فرشتے کے ذریعے آڑ کر دیتا ہے، جس کی وجہ سے دوا مرض پر واقع نہیں ہوتی۔ جب شفا کا ارادہ ہوتا ہے تو وہ پردہ ہٹا دیا جاتا ہے، جس سے دوا مرض پر واقع ہو جاتی ہے اور شفا بھی حاصل ہو جاتی ہے۔ امت کی خیر خواہی بڑے ثواب کا کام ہے، جیسا کہ جامع صغیر کی حدیث پاک کا مفہوم ہے، خیر الناس انفعہم للناس، یعنی بہترین شخص وہ ہے جو لوگوں کو فائدہ پہنچائے۔ اسی طرح مسلم شریف کی حدیث پاک کا مفہوم ہے، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، جو کوئی تم میں سے اپنے بھائی کو نفع پہنچا سکتا ہو تو اسے نفع پہنچانا چاہیے۔ دوستو دائمی نزلے کا پہلا علاج یہ ہے کہ 30 دن تک روزانہ ناشتے کے 2 گھنٹے بعد مچھلی کا تیل، جسے کوڈ لیور آئل بھی کہتے ہیں، آدھی چمچ پی لیں۔ سردیوں میں رات کو مزید آدھی چمچ استعمال کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالی۔ اس طرح کرنے سے دائمی نزلے سے آرام ہو جائے گا۔ دائمی نزلے کا دوسرا علاج یہ ہے، بچوں کو اگر بار بار نزلہ ہوتا ہو تو مچھلی کا تیل 3 قطرے دن میں 1 یا 2 بار 30 دن تک پلانے سے دائمی نزلہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ دوستوں بچوں کے لیے خوشبودار مچھلی کا تیل میڈیکل سٹور سے بھی مل جاتا ہے۔ دائمی نزلے کا تیسرا علاج یہ ہے، روزانہ رات مٹھی بھر بھنے ہوئے چنے چھلکے سمیت کھانے سے دائمی نزلہ ٹھیک ہو جاتا ہے۔ اس میں احتیاط یہ ہے کہ 1 گھنٹے تک پانی یا چائے وغیرہ کوئی سا بھی مشروب نہ پینا دائمی نزلے کے لیے مفید ہے۔ دائمی نزلے کا چوتھا علاج یہ ہے کہ ناک سے گہرے گہرے سانس لیجئے۔ دوستو نماز فجر کے بعد ایسا کرنا زیادہ بہتر ہے۔ اگر روزہ نہ ہو تو ہر وضو میں ناک میں 3 بار پانی قدرے یعنی تھوڑا سا زور سے چڑھانے سے دائمی نزلے سے شفا حاصل ہوتی ہے۔ دوستو اس علاج پر خود بھی عمل کیجئے اور اپنے دوسرے مسلمانوں تک بھی صدقہ جاریہ سمجھ کر اس ویڈیو کو ضرور پہنچائیں۔ اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو صحت کاملہ عاجلہ عطا فرمائے، صحت، تندرستی اور عافیت والی زندگی عطا فرمائے۔ دوستو آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگی ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور فرمائیے گا۔ شکریہ۔ دوستو اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی ہے
تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ فی امان اللہ۔